बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। खबर शामिल करते हैं। राना तारिक रफीक की रिपोर्ट के मुताबिक थाना मानावाला के हदूद में डाकू राज पुलिस वारदातें कंट्रोल करने में बुरी तरह नाकाम। शहरियों का आला हुकाम से अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा। दो मसला मोटरसाइकिल सवार डाकुओं ने मुस्तफ़ा चौक मानावाला में इशफाक मेडिकल स्टोर से असला कर जोर पर 70,000 रुपए छीन लिए। दूसरी वारदात जातरी रोड पर मसला डाकुओं ने डाकू नाका लगाकर मुतअद्दिद राहगीरों अफजाल वगैरह से हज़ारों रुपए नकदी, मोबाइल और कीमती सामान छीन लिया। तीसरी वारदात लागर रोड पर अजमत से डाकुओं ने 50,000 रुपए नकदी और मोबाइल छीन लिया। जबकि मोहल्ला मॉडल टाउन के रिहायशी आदिल से डाकुओं ने कैरा रोड पर 125 मोटरसाइकिल, नकदी और मोबाइल छीन लिया। शहरी गिरदनवाब में बढ़ती हुई वारदातों पर शहरी सरापा एहतजाज। मानावाला नवाकोट में सौतेले वालिद की 12 साल बच्ची के साथ ज्यादती। बच्ची कशफ की वालिदा की मदईयत में थाना भिक्की में मुकदमा दर्ज। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मुलजिम शाहिद गिरफ्तार कर लिया। वाकयात के मुताबिक डेरा गुलाब सिंह नवाकोट की रिहायशी फौजिया बीबी की शादी नवीद अख्तर से हुई थी, जिससे एक बेटा और एक बेटी पैदा हुए। नवीद अख्तर की वफात पा जाने के बाद फौजिया ने शाहिद वल्द रियासत से दूसरी शादी कर ली। शाहिद फौजिया की 12 साल बेटी कशफ से चोरी छुपे जनाबल जबर करता रहा और कहता था कि अगर माँ को बताया तो कशफ और माँ को जान से मार देगा। तबीयत खराब होने पर कशफ ने माँ को सब बता दिया। खबर शामी कहते हैं मरीद से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नर हाउस में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान मुगल से मोहम्मद असगर मिर्जा सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन मुगल वेलफेयर सोसाइटी तहसील मरीद के साबिक एमपीए मिर्जा जावेद हाजी मोहम्मद अरशद मुगल, सदर पाकिस्तान सुप्रीम काउंसिल पाकिस्तान, सदर पंजाब हाजी दाऊद मुगल, नायब सदर पंजाब हाजी मोहम्मद शरीफ मुगल और नायब सदर पंजाब डॉक्टर जफर नजीर की मुलाकात हुई। मुलाकात में गवर्नर पंजाब से मुगल बरादरी के इत्तफाक और इत्तेहाद समेत दीगर अमूर पर तबादला ख्याल किया और गवर्नर पंजाब ने कहा है कि मुगल बरादरी के लिए मैं हर वक्त हाजिर हूँ और गवर्नर हाउस के दरवाजे बरादरी के लिए खुले हैं। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के रहनुमा मौलवी मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि इंसान की कामयाबी इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने में मौसर है, इसलिए हर मुसलमान को इस्लाम के मुताबिक जिंदगी बसर करनी चाहिए। दुनिया इंसान के साए की मानद है, इंसान चलता रहेगा तो साया भी चलता रहेगा, मगर साया पीछे इस वक्त तक होगा जब आगे रोशनी होगी। मुसलमानों को जन्नत फिरदौस के असूल के लिए नेक अमाल अपनाने की जरूरत है, जिसके लिए इस्लामी तालीमात को समझना और इन पर अमल पैरा होना नागज़ीर है। कब्र में सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा, लिहाजा मुसलमानों को नमाज की अदायगी यकीनी बनाना होगी ताकि वो अल्लाह ताला की रहमत के मुस्तहिक बन सके। नमाज से दूरी के बायस मुसलमान तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला होकर अपनी दुनिया आखिरत तबाह कर रहे हैं, जिन्हें होश के नाखुन लेना होंगे। खबर शामिल कहते हैं अजनियावाला से हमारे रिपोर्टर से सैयद शमशाद अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक अजनियावाला PHU अजनियावाला के डॉक्टर सिद्रा अनवर और डिस्पेंसर मोहम्मद सलीम की शानदार कारकर्दगी। शेखुपुरा 15 फरवरी 2025 PHU अजनियावाला में डॉक्टर सिद्रा अनवर इंचार्ज और डिस्पेंसर मोहम्मद सलीम की शानदार कारकर्दगी की बदौलत इलाके की आवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलतें फराहम की जा रही हैं। दोनों ने अपनी जिम्मेदारियों को इंतहाई मेहनत और ईमानदारी से निभाया, जिसके बायस मुकामी सतह पर सेहत के मसाइल में नुमाया बेहतरी आई है। डॉक्टर सिद्रा अनवर ने PHU अजनियावाला में मरीजों के बेहतर देखभाल और इलाज की सहूलतों को यकीनी बनाया है। इनकी पेशेवराना महारत और अवामी खिदमत के जज्बे ने सेहत के खदमात में इजाफा किया है, जिससे इलाके के लोग बहुत मुतमईन हैं। खबर शामिल कहते हैं मरीद से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक चौधरी नकी जफर बाजवा का गुफ्तगू करते हुए कहना था कि अल्हम्दुलिल्लाह 7वीं सालाना महफिल शब बारात का इनेकाद गाँव किला मुराद बख्श में किया गया। हस्बे मामूल महफिल का आगाज कुरान पाक की तिलावत से किया गया। इसके बाद नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ी गई। खुसूसी किताब हज़रत इलामा मौलाना मोहम्मद फयाज अहमद बाला साहिब शब बारात के फज़ाइल कुरान पाक और हदीस मुबारक की रोशनी में बयान किए। इस मुबारक रात की फजीलत और इबादत को बयान किया गया। गाँव के तमाम दोस्तों ने सहरी के एहतमाम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। खुसूसी ताउन मोहम्मद रमजान और फजानी चिकन वाले, खुसूसी काविश महर गुलजार आतिश अराई, सात बाला महर अरशद अली अराई, नवीद जफर जंजुआ, नकी जफर बाजवा, अलदाई अलखैर चौधरी, नासिर अली सचियारी, गाँव किला मुराद बख्श, मंजानी बहलियान ने गाँव किला मुराद बख्श। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कहना था कि खत की बातें सब चाले हैं, खत मिला भी तो नहीं पढ़ूंगा, इसको वज़ीर आज़म को भिजवा दूंगा। पर तबसरा करते हुए चेयरमैन तहरीक इंसाफ नजरियाती अख्तर इकबाल डार ने कहा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को 12 खतोत एस्टेब्लिशमेंट के किरदार को कबूल करना और एस्टेब्लिशमेंट से अपनी रहाई और अपनी पार्टी के लिए रिलीफ मांगना है। अख्तर इकबाल डार ने कहा है कि कैसा इनकलाबी है जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के जरिए इनकलाब लाना चाहता है। उन्होंने कहा है कि मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अक्ल दानिश मुतारिफ हूँ कि चीफ एक धोखे
کے باز، محسن کش، احسان فراموش یو ٹرن کے بادشاہ کی چالوں کو بخوبی جانتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بانی تحریک انصاف کا ایک ہی وقت میں ہاتھ پاؤں اور دوسرا گریبان پر ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ عمران کی باتوں سے جو مائل ہوا وہی گائل ہوا۔ نارنگ منڈی اسلامک کھوکھر سے وائلڈ لائف انسپکٹر میاں رضوان کا اپنی ٹیم اور پولیس کے بھائی نفری کے ہمراہ اپر گاؤں میں ریڈ، چھتوں پر طوطوں کی نیٹنگ کرنے والے 3 ملزمان گرفتار، بھاری جرمانہ۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف لاہور ریجن آصف کامران کی خصوصی ہدایت پر وائلڈ لائف انسپکٹر میاں رضوان نے اپنی ٹیم اور تھانہ ہڈیارہ کی پولیس کے ہمراہ بارڈر بیلٹ ایریا میں تھانہ ہڈیارہ کے حدود میں اپل گاؤں میں عدالت سے اجازت نامہ لے کر ریڈ کیا، جہاں لوگ چھتوں پر نیٹنگ کر کے طوطے پکڑ رہے تھے۔ انسپکٹر میاں رضوان نے نیٹنگ کرنے والے 3 ملزمان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے ملزمان کو بھاری جرمانہ کیا، جبکہ ان سے برآمد ہونے والا مال مسروقہ جلو بریڈنگ فارم لاہور میں جمع کروا دیا گیا۔ اوکاڑہ سے ہماری نمائندہ ملک ظفر اقبال کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر اوکاڑہ کے علاقہ حرم سٹی میں تاجر کے گھر پر ڈکیتی کی واردات، 5 نامعلوم مسلح ڈاکو رات کی تاریکی میں گھر میں داخل ہوئے اور اسلحہ کے زور پر اہل خانہ کو یرغمال بنا کر 2 لاکھ روپے نقدی، 2 قیمتی موبائل فونز اور قیمتی سامان لوٹ کر فرار ہو۔ ڈاکو نے گھر کے دروازے توڑ کر الماریوں کی تلاشی لی اور 2 لاکھ روپے نقدی، 2 قیمتی موبائل فونز اور دیگر قیمتی سامان لوٹ کر فرار ہو گئے۔ واردات کے دوران ملزمان نے کسی قسم کی مزاحمت سے بچنے کے لیے اہل خانہ کو ایک کمرے میں بند کر دیا اور فرار ہو گئے۔ شہریوں میں بڑھتی ہوئی ڈکیتی کی وارداتوں پر شدید تشویش پائی جا رہی ہے۔ مقامی تاجروں اور عوام نے مطالبہ کیا ہے کہ پولیس عوام کی جان مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کرے۔ متاثرہ تاجر مقبول بٹی نے آئی جی پنجاب اور ڈی آئی جی ساہیوال رینج سے فوری نوٹس لینے اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے خصوصی اقدامات کرنے کی اپیل کی ہے۔ کاموں کی سرانہ محمد ناصر کی رپورٹ کے مطابق نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان ڈاکٹر فرید احمد پراچا نے گزشتہ روز اقرا الاطفال اسلامک محلہ اسلام آباد تولیکی روڈ کے زیر اہتمام جامع مسجد فیصل الحدیث میں حکیم ارشد محمود کھوکھر کی زیر نگرانی منعقد ہونے والی سالانہ تقریب تکمیل قرآن کے موقع پر شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حافظ قرآن کو دنیا اور آخرت میں خصوصی امتیاز سے نوازا ہے۔ حافظ قرآن کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا۔ تقریب میں امیر جماعت اسلامی ضلع گوجرانوالہ مظہر اقبال رندھاوا، امیر کاموکی زون ڈاکٹر احسان اللہ عثمانی، نائب امیر حافظ غلام مصطفیٰ، محمد امتیاز کھوکھر، شیخ منیر احمد نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر 14 حفاظت کرام محمد معیز، محمد معاذ، محمد بلال، حذیفہ مصطفیٰ، محمد ابوبکر، عبدالواسع حسن، ہادیہ نور، میمونہ شاہد، صبیحہ محمد عمر، طلحہ رحمان، محمد عبداللہ، محمد سعود شریم اور محمد فیضان کو اسناد دی گئی۔ ڈاکٹر فرید احمد پراچا نے کہا کہ صحابہ کرام نے قرآن کریم پر عمل کر کے پوری دنیا پر اسلام کا پرچم لہرایا۔ قرآن کریم پر عمل دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ضامن ہے۔ بیرونی طاقتیں ملک عزیز پاکستان کو کمزور کرنے اور مسلمانوں کو مٹانے کے لیے ہر وقت کوشاں ہیں۔ اسلام اور پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے قرآن کریم سے مضبوط تر تعلق قائم کرنا ہوگا۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہرہ ورکہ سے سیاست نیوز کے مطابق حسن صدیق صدوق کی رپورٹ، حکومت پنجاب محکمہ تعلیم کی ہدایات پر چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر محترمہ ڈاکٹر عطیہ ارشد ملک کی زیر نگرانی پنجاب بھر کی طرح تحصیل نوشہرہ ورکہ کے تمام اسکولوں میں ایک استاد ایک درخت اور ایک طالب علم ایک درخت کے سلوگن کے تحت شجرکاری کی گئی۔ گورنمنٹ پرائمری اسکول کھارا میں اسسٹنٹ کمشنر جواد حسین پیرزادہ نے گورنمنٹ پرائمری اسکول کھارا میں شجرکاری مہم کا افتتاح کیا، جس میں ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر بلال احمد خان، اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر مدثر فاروق بٹ، ہیڈ ماسٹر عظیم یوسف سدھو سمیت اسکول ہزار کے اساتذہ اور طلباء نے شرکت کی اور اپنی اپنی طرف سے پودے لگائے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر جواد حسین پیرزادہ نے کہا کہ کلین اینڈ گرین پنجاب وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز کا فلیگ شپ منصوبہ ہے، جس کا مقصد زیادہ سے زیادہ ماحول دوست پودے لگا کر ماحولیاتی آلودگی اور موسمیاتی تبدیلیوں کو کنٹرول کرنا ہے۔ اس سلسلہ میں آج صوبہ بھر کے تعلیمی اداروں میں درخت لگائے جا رہے ہیں تاکہ شہری صاف ستھرے ماحول میں سانس لے سکے، اس لیے ہر پاکستانی اپنے حصے کا پودا ضرور لگائے۔ بیورو چیف حافظ آباد مختوم عزیز الرحمان حافظ آباد جامعہ چشتیہ رضویہ انوار العلوم چک بھٹی شریف میں 10ویں سالانہ جلسہ دستار فضیلت تقسیم انعامات، علماء کرام اور مذہبی شخصیات کی بھرپور شرکت۔ تفصیلات کے مطابق جامعہ چشتیہ رضویہ انوار العلوم چک بھٹی شریف میں 13 فروری 2025 بروز جمعرات بعد از نماز ظہر 10ویں سالانہ جلسہ دستار فضیلت تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ اس روحانی بابرکت محفل میں ناظرہ قرآن پاک مکمل کرنے والے بچوں اور حفاظ کرام کی دستار بندی کی گئی۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز لاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ اس موقع پر جامعہ کے محترم قاری محمد انور رضوی صاحب نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ خصوصی خطاب کے لیے معروف علماء کرام علامہ مولانا محمد عثمان رضوی اور علامہ احسان اللہ رضوی تشریف لائے، جنہوں نے قرآن کی فضیلت اور دین اسلام میں تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے عملی نفاذ پر روشنی
روشنی ڈالی، قرآن سیکھو اور سکھاؤ کو مفصل بیان کیا۔ جلسہ میں خصوصی طور پر پیر سید مبشر شاہ نے شرکت کی، جنہوں نے حفاظ کرام کو دستار فضیلت پہنائی۔ امثال جامعہ کے 2 ہونہار طلبہ حافظ محمد قمر